बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। बात करते हैं कि बुर्ज अकरब स्कॉर्पियो का साल 2021 कैसा रहेगा। इस साल सेहत व तवानाई की सूरत हाल किसी कदर हसास नजर आती है, लेकिन साल के आखिर तक बेहतरी आने की उम्मीद है। आगे चलकर हम इस हवाले से चंद मशवरे भी देंगे, उन पर अमल करते रहिए। आपका ये साल बहुत अच्छा रहेगा। घरेलू अमूर इस साल निहायत अहमियत के हामिल रहेंगे और यहाँ भी हालात कुछ खट्टे मीठे ही नजर आते हैं। बहुत सी खुशियां मिलेंगी, लेकिन इनके साथ साथ चंद मायूसियां भी होंगी। जज्बाती जिंदगी में उतार चढ़ाव देखने को मिलेंगे। अमूमी तौर पर यह साल खुशियों भरा नजर आता है, अगरचे तवानाई की सूरत हाल वो नहीं होगी जो होनी चाहिए। 14 मई से 29 जुलाई तक के दिनों में आपको तफरीही सरगर्मियों में हिस्सा लेने के मौके मिलेंगे। औलाद की नेमत मिलने के इम्कानात भी कवी नजर आते हैं, खसूसन खवातीन के लिए। कॉलेज लेवल से नीचे स्टूडेंट्स के लिए यह साल बहुत अच्छा रहेगा। ये रुझान पिछले कई साल से जारी है और इस साल भी चलता रहेगा। स्टूडेंट्स की मेंटल और कम्युनिकेशन एबिलिटीज पे निखार नजर आ रहा है और पढ़ाई में भी आसानी होगी। जो स्टूडेंट्स नहीं हैं वो भी पढ़ने लिखने में ज्यादा दिलचस्पी लेंगे और अपने इल्म में इजाफा करेंगे। मुमकिन है आप में से कुछ लोग किसी कोर्स में एडमिशन भी ले लें। मामलाते मोहब्बत में भी मसाइल नजर आते हैं और खुशियां भी नजर आ रही हैं, यानी कि यहाँ भी मिला जुला रुझान रहेगा। शादीशुदा अफराद के ताल्लुक की आजमाइश हो रही है। जरूरी नहीं है कि ताल्लुक टूट जाए, ताहम इसे बनाए रखने के लिए आपको काफी मेहनत करना पड़ सकती है। गैर शादीशुदा अफराद के लिए हमारा मशवरा है कि रोमानवी सरगर्मियों में हिस्सा लीजिए, मगर शादी करने की कोशिश ना कीजिए। ये साल इसके लिए अच्छा नहीं, बल्कि अगले कुछ साल भी साजगार नजर नहीं आ रहे। इस पर भी हम आगे चलकर मजीद बात करेंगे। मामूल के मुताबिक इस साल 4 ग्रहण लगेंगे। इनमें से 2 यानी 26 मई का चांद ग्रहण और 4 दिसंबर का सूरज ग्रहण आपके दौलत के घर में लगेगा। इससे पता यह चलता है कि आपके माली अमूर में अहम और ड्रामाई तब्दीलियां होंगी। 29 अक्टूबर का चांद ग्रहण आपके 7वें यानी मोहब्बत के घर में लगेगा और इससे यह पता चलता है कि आपके ताल्लुकात की आजमाइश भी हो सकती है। 10 जून का सूरज ग्रहण आपके 8वें घर में लगेगा। इसके नतीजे में खुदा न खास्ता आपका मौत से आमना सामना भी हो सकता है। नॉर्मली ऐसा टकराव नफ्सियाती सतह पर होता है। बात कर लेते हैं कैरियर की। अगरचे आपके दौलत का घर इस साल अमूमी तौर पर खाली रहेगा, ताहम यह साल खुशहाल नजर आता है। आपका माली अमूर का सैयारा साल का ज्यादातर हिस्सा आपके जायचे के 4थे घर में गुजारेगा। जैसे कि मैंने पहले बताया कि आप घर और घर वालों पर पैसा खर्च कर रहे हैं, शायद महंगी महंगी चीजें खरीद रहे हैं, या शायद अपने घर की डेकोरेशन पर आप पैसा खर्च कर रहे हैं। यह भी मुमकिन है कि आप नया घर खरीदने की कोशिश में हों। घर वालों के लिए आप अच्छे खासे दयालु साबित हो रहे हैं। कुछ ऐसा ही रवैया उनकी तरफ से भी आपको देखने को मिल सकता है। वो आपको पूरी तरह से सपोर्ट भी कर रहे हैं। 4थे घर में माली अमूर के सैयारे की मौजूदगी इशारा देती है कि जमीन, जायदाद और रेस्टोरेंट वगैरह में पैसा लगाना आपके लिए मुफीद साबित होगा, या ऐसी कंपनियों में जो घरों के मालिकान को खिदमात फराहम करती हैं। आपका 4था घर बुर्ज दल्लू में है, जिससे पता चलता है कि हाई टेक सेक्टर में सरमायाकारी करना आपके लिए बहुत फायदेमंद रहेगा। यह इशारा भी मिलता है कि आप माली अमूर में तजुर्बात करने की तरफ माइल होंगे और आप नई नई बातें सीखने की कोशिश करेंगे। मुश्तरी 14 मई से 29 जुलाई तक आपके जायचे के 5वें घर में रहेगा और साल के आखिर पर फिर यहां आ जाएगा। माली एतबार से इसकी आमद आपके लिए अच्छी साबित होगी। पैसा कमाने के अच्छे मौके हासिल होंगे, यानी आप पैसा भी कमाएंगे और काम से लुत्फ अंदोज भी होंगे। समाजी मेल मिलाप के दौरान किसी अहम शख्सियत से मुलाकात हो सकती है। इसके अलावा आप उन चीजों पर पैसा खर्च करेंगे जिनसे आपको खुशी मिलती है, यानी आप अपने मालो दौलत से खुशी हासिल करेंगे। किस्मत आजमाई के कामों में कामयाबी हासिल हो सकती है, लेकिन हमारे नजदीक इन पर ज्यादा वक्त खर्च नहीं किया जाना चाहिए। पाइसिस में माली अमूर के सैयारे की मौजूदगी की बदौलत माली अमूर में आपकी छठी हिस्स भी कहीं ज्यादा बेहतर काम करेगी। मख्फी और रूहानी अलूम में दिलचस्पी रखने वाले आपकी रहनुमाई कर सकते हैं। आपका 10वां यानी कैरियर का घर इस साल ताकत में नहीं होगा,
کیونکہ زیادہ تر بڑے سیارے آپ کے زائچے کے نچلے حصے میں ہوں گے، اس لیے موجودہ کیریئر پر آپ بہت زیادہ توجہ نہیں دیں گے، بلکہ آنے والے وقت کی تیاری کریں گے۔ سورج آپ کے کیریئر کا سیارہ ہے جو خاصی تیز رفتاری سے چلتا ہے۔ ایک سال کے دوران یہ آپ کے زائچے کے تمام برجوں اور گھروں سے گزر جاتا ہے، لہٰذا کیریئر کے امور میں بہت مختصر مدتی رجحانات رونما ہوتے رہتے ہیں، جن کا انحصار سورج کی اس وقت کی پوزیشن اور اس سے ملنے والی نظرات پر ہوتا ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے کیریئر کے گھر میں بھی ملا جلا رجحان رہے گا۔ بات کر لیں محبت کی، تو رومانوی زندگی اس سال 2 رنگوں میں تقسیم نظر آتی ہے۔ اگر آپ کسی سنجیدہ تعلق میں بندھے ہوئے نہیں ہیں اور نہ ہی بندھنا چاہتے ہیں تو رومانوی اعتبار سے یہ سال بڑا ہی خوشگوار ثابت ہو سکتا ہے۔ اگر آپ شادی شدہ ہیں یا کسی سنجیدہ تعلق میں ہیں تو آپ کی رومانوی زندگی کو خاصی آزمائش سے گزرنا پڑ سکتا ہے۔ کنواروں کو اس سال محبت کرنے کے کئی مواقع میسر آئیں گے، تاہم وہ رشتے دیر پا نہیں ہوں گے۔ تعلقات جتنی جلدی شروع ہوں گے اتنی ہی جلدی وہ ختم ہو سکتے ہیں، تاہم نئے تعلقات کے موقع ہمیشہ موجود رہیں گے۔ آپ کی محبت سے ٹکراؤ کسی وقت کسی بھی جگہ ہو سکتا ہے۔ ان تجربات سے گزرتے ہوئے آپ محبت کے بارے میں بھی بہت کچھ سیکھیں گے۔ بہرحال اس وقت آپ سیٹل ہونے کے لیے تیار نہیں ہیں جن کے ساتھ آپ کا تعلق بن رہا ہے۔ یورینس مارچ 2019 سے آپ کے 7ویں یعنی محبت کے گھر میں مقیم ہے۔ یہ آپ کے 4تھے یعنی گھریلو امور کے خانے کا حکمران ہے۔ اس سے ہمیں کئی اشارے ملتے ہیں۔ آپ کی زیادہ تر سماجی مصروفیات کا دائرہ آپ کے گھر اور گھر والوں تک ہی محدود رہے گا۔ گھریلو اور خاندانی تعلقات آپ کی رومانوی زندگی میں اہم کردار ادا کر رہے ہیں۔ محبت میں خاندانی اقدار اور جذباتی قربت آپ کے نزدیک بڑی اہمیت کے حامل ہوں گے۔ شاید کسی پرانی محبت کی طرف آپ کا پھر سے رجحان بڑھ رہا ہے۔ اگر آپ کسی سنجیدہ تعلق میں ہیں تو پھر معاملات کافی گھمبیر نظر آتے ہیں۔ آپ کے رومانوی یا ازدواجی تعلق کی آزمائش ہو رہی ہے، بلکہ کڑی آزمائش ہو رہی ہے۔ آپ اپنا تعلق تو بچا سکتے ہیں، لیکن اس کے لیے آپ کو بہت محنت کرنی پڑے گی۔ بہت کم لوگ اتنی مشقت اٹھانے پر راضی ہوتے ہیں۔ یورینس کو آپ کے 7ویں گھر میں خاصا وقت گزارنا ہے۔ اس کے اثرات کے تحت آپ غیر روایتی قسم کے افراد کی طرف مائل ہوں گے، خواہ وہ دوست ہو، محبوب ہو۔ روایتی قسم کے لوگ آپ کو پسند نہیں آئیں گے۔ آپ کے تعلق میں تھوڑا بہت جوش اور تبدیلی کی ضرورت رہے گی۔ زہرہ آپ کا محبت کا سیارہ ہے اور یہ سیارہ تیز رفتاری سے چلتا ہے اور ایک سال میں آپ کے زائچے کے تمام برجوں اور گھروں سے گزر جاتا ہے۔ اس لیے معاملات محبت میں چھوٹے موٹے واقعات رونما ہوتے رہیں گے، جن کا انحصار زہرہ کی اس وقت کی پوزیشن اور اس سے ملنے والی نظرات پر ہوتا ہے۔ یعنی محبت کے معاملے میں بھی اس سال اتار چڑھاؤ کا سلسلہ جاری رہے گا۔ کبھی آپ کو خوشی ملے گی اور کبھی آپ بہت دکھی ہو جائیں گے۔ برج عقرب یعنی اسکارپیو آپ کا ایک مثبت سیارہ ہے، اس لیے تبدیلی آپ کو زیادہ پسند نہیں آتی۔ آپ اپنے معاملات کو پسند کرتے ہیں۔ ان ایکسپیکٹڈ قسم کی باتوں سے آپ بہت گھبرا جاتے ہیں، لیکن اب جبکہ یورینس آپ کے 7ویں یعنی محبت کے گھر میں مقیم ہے، روٹین اور توقع کے مطابق ہونے والی باتوں کو آپ بھول ہی جائیے۔ سماجی سطح پر آپ کو مسلسل تبدیلیوں کا سامنا کرنا پڑے گا۔ روحانی سطح پر آپ کے لیے سبق یہ ہے کہ تبدیلی کو قبول کرنا سیکھیے، اس کی مزاحمت نہ کیجیے۔ جب تک یورینس اپنا گھر تبدیل کرے گا، آپ کا حلقہ احباب پوری طرح سے تبدیل ہو چکا ہوگا۔ اس لیے بہتر ہوگا کہ تبدیلی کو اپنا دوست بنا لیجیے۔ نیپچون 2012 سے آپ کے 5ویں گھر میں ہے اور مزید کئی سال یہی رہے گا۔ یہ باقی تمام سیاروں سے زیادہ روحانی عنصر رکھتا ہے، اس لیے آپ کی زندگی میں شامل بچے روحانی سطح پر تبدیلی کے ایک عمل سے گزر رہے ہیں۔ انہیں مافوق الفطرت قسم کے واقعات سے واسطہ بھی پڑ سکتا ہے۔ آپ کو یہ چیز سمجھنا ہوگی اور اسے سنبھالنا بھی ہوگا۔ اپنے بچوں کی بات غور سے سنیے، اپنا کوئی فیصلہ ان پر صادر کرنے کی کوشش نہ کیجیے، ان کے روحانی معاملات کی حوصلہ افزائی کیجیے۔
آپ کے جذبات میں اتار چڑھاؤ رہے گا تو اس لیے آپ کو بہت سنبھل کر اپنے بچوں سے بات کرنی ہوگی اور انہیں لڑائی جھگڑے کی طرف نہیں لے کے جانا۔ بات کر لی جائے آپ کی صحت کی، تو صحت کے معاملات پچھلے سال کی نسبت کچھ زیادہ حساس نظر آتے ہیں۔ سال کے زیادہ تر دن 3 بڑے سیارے یورینس، مشتری اور زحل آپ پر مخالفانہ نظرات ڈال رہے ہوں گے۔ ان کی وجہ سے بیماریاں تو پیدا نہیں ہوتی، لیکن آپ کو ان سیاروں کی طرف سے ملنے والی انرجی کافی حد تک کم ہو جائے گی۔ مزید مسئلہ یہ ہے کہ اس سال آپ کا چھٹا یعنی صحت کا گھر عمومی طور پر خالی رہے گا، یعنی آپ کی توجہ اپنی صحت کی طرف جائے گی ہی نہیں اور اس سے مزید مشکلات پیدا ہو سکتی ہیں۔ تو آپ کے لیے مشورہ یہی ہے کہ جب بھی آپ کو لگے کہ آپ کی کہیں پہ طبیعت خراب ہو رہی ہے، آپ اس کا فوراً سے ٹریٹمنٹ شروع کر دیں تاکہ وہ بڑا مسئلہ یا کوئی بڑی بیماری بننے سے وہیں پہ رک جائے۔ جاتے جاتے ویڈیو کو لائک کریں، انفو چنکس کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پر لازمی کلک کیجیے گا۔